अस्सलाम वालेकुम डियर कैंडिडेट्स, वेलकम टू यूसी लर्निंग ट्यूब। व्यूवर्स, KPK पुलिस कांस्टेबल का पेपर भी हमें मिला है। यहाँ पर ये ओरिजिनल पेपर है पेपर बी का, और पेपर बी जो है ये ईटा के ज़रिए लिया गया है। ये पेपर दोस्तों 6 अक्टूबर 2024 को लिया गया है। तकरीबन इसी टेस्ट का एक हफ़्ता पूरा होने को है। अक्सर दोस्त कमेंट्स कर देते हैं कि इसका रिज़ल्ट कब आएगा, तो इसकी रिज़ल्ट के बारे में भी बताऊँगा। व्यूवर्स, यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट लेते हैं जुमलों को दुरुस्त तरतीब दे, फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस से शुरू करते हैं। पेपर बी की तकरीबन 10-12 सवालात जो है 10-12 जुमले में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, लेकिन वो पेपर मुकम्मल नहीं था। उसी पेपर में कुछ जुमले जो थी तकरीबन 8 जुमले हमारे पास मिसिंग थी। हमारे पास इसी पेपर में तमाम जुमले जो है ये मौजूद है। ये पूरा पेपर है, ओरिजिनल पेपर है। तो पहला जुमला इस तरह है, रिश्वत देने जहन्नमी और लेने वाला दोनों है। इसी सेंटेंस को दोस्तों दुरुस्त तरतीब के साथ लिखना था, तो इसकी दुरुस्त तरतीब इस तरह बनेगी, रिश्वत लेनी। सबसे पहले लेने वाला लिखा जाएगा, तो रिश्वत लेने और देने वाला दोनों जहन्नमी है। इसी भाई ने रिश्वत देने और लेने वाला दोनों जहन्नमी है, इस तरह लिखा है। ये भी ठीक बनता है, लेकिन जुमला इस तरह बनेगा, रिश्वत लेने और देने वाला दोनों जहन्नमी है। जुमला नंबर 2 है, जिद्दोजहद के लिए कामयाबी करना शर्त है। कामयाबी के लिए जिद्दोजहद करना शर्त है। कामयाबी के लिए जिद्दोजहद करना शर्त है। तीसरा जुमला है, इसी भाई ने यहाँ पर ये जुमला छोड़ दिया है, नहीं लिखा है, आसान सा जुमला है, उसने अहम कागजात दिए कर तलब। तो इसकी तरतीब इस तरह बनेगी, उसने अहम कागजात तलब कर दिए। उसने अहम कागजात तलब कर दिए। या आप दोस्त इस तरह भी लिख सकते हैं, अहम कागजात उसने तलब कर दिए। जुमला नंबर 4 इस तरह का है, पुलिस एहलकार अफसर मजाज अपने के हुक्म पाबंद का होता है। इसी कैंडिडेट्स ने ये जुमला गलत लिखा है। इसने लिखा है, अफसर पुलिस एहलकार अपने हुक्म के मजाज का पाबंद होता है। ये गलत है। पुलिस एहलकार अपने मजाज अफसर के हुक्म का पाबंद होता है। पुलिस एहलकार अपने मजाज अफसर के हुक्म का पाबंद होता है। जुमला नंबर 5 है, बुलंद बाला इमारती है होती शहरों में। शहरों में बुलंद बाला इमारती होती है। शहरों में बुलंद बाला इमारती होती है। आप दोस्त इस तरह भी लिख सकते हैं, बुलंद बाला इमारती शहरों में होती है, लेकिन दुरुस्त तरतीब इस तरह है, शहरों में बुलंद बाला इमारती होती है। जुमला नंबर 6 है, मुकीम आप है कब से यहाँ। आप यहाँ कब से मुकीम है। आप यहाँ कब से मुकीम है। ये जुमला दुरुस्त लिखा है। जुमला नंबर 7 है, किसी भी वाक़या गलत बयानी जुर्म के बारे में है। गलत बयानी एक जुर्म है दोस्तों, तो इसकी दुरुस्त तरतीब इस तरह बनेगी, किसी भी वाक़या के बारे में गलत बयानी जुर्म है। किसी भी वाक़या के बारे में गलत बयानी जुर्म है। इसी भाई ने गलत लिखा है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप दोस्त किसी भी किस्म की जॉब टेस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो हमारे चैनल को ख़ुद भी सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को बताइए कि वो हमारे चैनल यूसी लर्निंग ट्यूब को सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए। जुमला नंबर 8 है, बलूचिस्तान रकबे पाकिस्तान का सबसे बड़ी सूबा के है लिहाज से। रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। या आप दोस्त इस तरह भी लिख सकते हैं, बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। इस तरह भी आप लिख सकते हैं। इस तरह भी आप लिख सकते हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान है। एक दोस्त ने कमेंट्स की थी कि मैंने जुमले लिखी थी, लेकिन वहाँ पर मैं फुल स्टॉप लगाना भूल गया, तो ये कोई बड़ी मिस्टेक नहीं है। अगर आपने फुल स्टॉप नहीं लगाया है तो आपकी जुमले जो है ये दुरुस्त तस्वर की जाएंगे। जुमला नंबर 9 है, ताल्लुक़ पाकिस्तान के मशहूर शहर सियालकोट ताहे का अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल का ताल्लुक़ पाकिस्तान के मशहूर शहर सियालकोट से था। जुमला नंबर 10 देखिए, बहार में रंग बिरंगी खिलती खूब फूल है सूरत। बहार में रंग बिरंगी खूबसूरत फूल खिलते हैं।
یا آپ دوسری اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں بہار میں خوبصورت رنگ برنگی پھول کھلتے ہیں۔ یہ دونوں اگر آپ اس طرح لکھیں تو دونوں جملے ٹھیک ہے۔ اور باقی انگریزی کے 10 جملے بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، پورا پیپر ہمارے ساتھ موجود ہے، لیکن یہاں پر بات کرتے ہیں اکثر دوست ریزلٹ کے بارے میں پوچھا کرتے ہیں۔ تو عام طور پر ایٹا کا ریزلٹ جو آتا ہے دوستو، ایٹا ٹیسٹوں کا، وہ ایک ہفتے کے بعد آتا ہے، یعنی اسی اتوار کو آپ کا ٹیسٹ ہو گیا تو اگلے سنڈے کو آپ دوستوں کا ریزلٹ اناؤنس کیا جائے گا۔ کبھی کبھار ریزلٹ اس وجہ سے بھی لیٹ ہوتا ہے کہ جب بھرتی بڑی ہوتی ہے، اپلائی زیادہ ہوتی ہے، تو پھر ٹیسٹ میں اور ریزلٹ آنے میں تقریباً 2 ہفتے کا ٹائم لگتا ہے، لیکن کم از کم ریزلٹ جو ہوتا ہے یہ 7 دنوں کے بعد آتا ہے۔ یہاں پر دوستو ایٹا نے اپنی آفیشیل ویب سائٹ پر بھی ضروری اطلاع دی ہے کہ پولیس بھرتی کے لیے 6 اکتوبر 2024 کو لی جانے والی امتحان کا نتیجہ اسی ہفتے جاری کر دیا جائے گا۔ تو امکانات ہے اسی ہفتہ کے دن یا اتوار کے دن ایٹا کا ریزلٹ جاری کر دیا جائے گا۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ جس کے بعد پاس ہونے والے امیدواروں کا کوالٹی چیک کیا جائے گا، جس میں قد اور چھاتی دوبارہ ناپی جائے گی اور ان کے ڈاکومنٹس قائب بھی دیکھے جائیں گے۔ انگریزی جملے شروع کرنے سے پہلے اکثر کینڈیڈیٹس کمنٹس کر دیتے ہیں اور کمنٹس میں پوچھا کرتے ہیں کہ سر پیپر بی کے ٹوٹل مارکس تو 20 ہے، اس کی پاسنگ مارکس بتائیے۔ تو پیپر بی کے ٹوٹل مارکس 20 ہے، اس میں سے 8 نمبر جو ہے 8 مارکس یہ لینا لازمی ہے۔ اگر آپ دوستوں کے مارکس 8 سے کم ہو تو آپ دونوں کے پیپر جو ہے، خواہ وہ پیپر اے ہو یا پیپر بی، دونوں پیپر فیل تصور ہوں گے۔ تو پیپر بی میں 8 مارکس حاصل کرنا یہ لازمی ہے، اس کے علاوہ پیپر اے میں 32 مارکس لازمی ہے۔ انگریزی والے پورشن میں سوال ہے ٹرانسلیٹ انٹو اردو۔ یہاں پر ان جملوں کو آپ دوستوں نے ٹرانسلیٹ کرنا ہے، اس کی ٹرانسلیشن لکھنی ہے اردو میں۔ تو جملہ دیا گیا ہے ٹوڈے دا ویدر از پلیزنٹ۔ پلیزنٹ کے معنی خوشگوار کے ہے، آج موسم خوشگوار ہے، آج موسم خوشگوار ہے۔ دوسرا جملہ ہے یو ہیو فینشڈ یور ورک۔ تیسرا پام لگا ہے فینشڈ، تم اپنا کام ختم کر چکے ہو، تم اپنا کام ختم کر چکے ہو۔ جملہ نمبر 3 ہے ریسپیکٹ ایوری ون۔ ایوری ون کے معنی ہر کوئی کے ہے، ہر کسی کے ہے، سب کا احترام کرے، سب کا احترام کرو۔ تو اسی کی ٹرانسلیشن ہے سب کا احترام کرے۔ جملہ نمبر 4 ہے ہی از سیٹنگ آن دا لاسٹ رو۔ رو قطار کو کہا جاتا ہے یا سب کو کہا جاتا ہے، تو آپ دوست اس طرح بھی لکھ سکتی ہے وہ آخری سب میں بیٹھا ہے یا وہ آخری قطار میں بیٹھا ہے، دونوں جملے ٹھیک ہے۔ سیٹنگ کے معنی وہ بیٹھا ہے، تو اس کی ٹرانسلیشن اس طرح بنے گی وہ آخری سب میں بیٹھا ہے یا وہ آخری قطار میں بیٹھا ہے۔ سینٹنس نمبر 5 ہے شی ڈز ناٹ گو ٹو ہر ویلیج۔ شی لڑکی کے لیے استعمال کی جاتی ہے، تو ہم اس طرح نہیں لکھ سکتے کہ وہ اپنے گاؤں نہیں جاتا، وہ اپنے گاؤں نہیں جاتی، لڑکی کے لیے جاتی لکھیں گے، وہ اپنے گاؤں نہیں جاتی۔ اگر کسی نے جاتا لکھا ہو تو یہ غلط ہے۔ آگے کے جملے ہے ٹرانسلیٹ انٹو انگلش۔ اردو میں جملے دی گئی ہے، اب دوستوں نے اس کی انگریزی ٹرانسلیشن لکھنی تھی۔ تو جملہ نمبر 6 ہے علی ایک دیانتدار پولیس والا تھا۔ یہاں پر پولیس والا تھا یہ گزرا ہوا زمانہ ہے تو واز لگے گا۔ علی واز این آنیسٹ پولیس مین۔ علی واز این آنیسٹ پولیس مین۔ جملہ نمبر 7 ہے دروازہ کون کھٹکھٹا رہا ہے۔ Who is knocking at the door؟ Who is knocking at the door؟ تیسرا جملہ ہے ہم حرام نہیں کھاتی۔ We do not eat unlawful یا we do not eat حرام۔ We do not eat unlawful یہ کریکٹ ہے۔ نیکسٹ جملہ ہے جملہ نمبر 9 ہے میں ڈیوٹی کے لیے وقت پر جاؤں گا۔ یہاں پر I will لگے گا، I will go for duty on time۔ اور ہمارے پاس KPK پولیس کانسٹیبل ایٹا کے پیپر بی کی سی اوریجنل پیپر کا آخری سوال، سوال نمبر 10 ہے کیا وہ باہر جا سکتا ہے؟ کین ہی گو آؤٹ؟ کین ہی گو آؤٹ؟ اگر ہم اس طرح لکھیں کہ ڈز ہی گو آؤٹ تو پھر اس کے معنی اس طرح بنتے ہیں کیا وہ باہر جاتا ہے؟ تو یہ غلط ہے۔ کین ہی گو آؤٹ کیا وہ باہر جا سکتا ہے؟ تو ویورز یہ رہا ایٹا پولیس کانسٹیبل کا مکمل پیپر بی۔ پیپر بی میں اور پیپر اے میں آپ دوستوں کے ٹوٹل کتنے مارکس بنتے ہیں اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے، کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے۔
ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دوست پیپر اے کے MCQs دیکھنا چاہتے ہیں تو بھی میرے چینل پر پڑی ہوئی ہے، آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں KPK پولیس کانسٹیبل 2024 بائی UC لرننگ ٹیوب۔ KPK پولیس کانسٹیبل 2024 بائی UC لرننگ ٹیوب، آپ دوست اسی طرح سرچ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔